अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम शेख रशीद साहब का थप्पड़ों वाला इंटरव्यू जो है वो बिल आखिर आ गया है मंजर आम के ऊपर और ऑन एयर जो है वो हो चुका है। शेख रशीद साहब ने क्या गुफ्तगू की, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखूँगा। अभी मैं पूरा इंटरव्यू सुन के जो है वो उसके बाद जो है मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट की। कुछ लोगों ने इससे पहले ही जो है वो प्रोग्राम एयर होने से पहले ही वीडियोस बना दी, तो उनको क्या पता शेख रशीद साहब ने क्या कहा है क्या नहीं कहा। लेकिन नाज़िर काम सबसे पहले तो ये बात करेंगे कि थप्पड़ों के ऊपर बात कर लेते हैं, क्योंकि थप्पड़ जो है ये क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। ये असद तूर साहब ने खबर दी कि शेख रशीद साहब को जनाब थप्पड़ पड़े और शेख रशीद साहब वो बात नहीं कर रहे थे जो शेख रशीद साहब को दी गई थी। तो ये तमाम तर बातें झूठी हैं। कोई थप्पड़ों वाला मामला जो है वो नहीं हुआ। जब इंसान प्रेस कॉन्फ्रेंसेस तक पहुंच जाता है या इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाने के लिए पहुंच जाता है तो फिर ये चीज़ें पहले की होती हैं। जब बंदा राज़ी हो जाता है ना तो फिर ये नहीं होता कि मैंने ये बात नहीं करनी तो ये बात मैंने करनी है, तो फिर ये चीज़ें जो है ना ये बहुत पीछे रह जाती हैं। तो नंबर एक, थप्पड़ों वाली बात झूठी थी। मुनीब फारूक साहब ने भी इसको डिनाई किया। उन्होंने कहा कि ये सीधा सीधा झूठ है। अब आते हैं इंटरव्यू के जाने। नाज़िर काम शेख रशीद साहब टूटे हुए थे, बदले हुए थे, लेकिन शेख रशीद साहब ने मर्दों वाला काम किया है, ये आप याद रखिएगा। शेख रशीद साहब ने चवल नहीं मारी उस्मान डार की तरह। शेख रशीद साहब ने क्या कहते हैं खच नहीं मारी फयाजुल हसन चौहान की तरह, फरदौस आशिक अवान की तरह या जितने बाकी दूसरे रहनुमा हैं, सदाकत अब्बासी की तरह शेख रशीद साहब ने काम नहीं किया। और शेख रशीद साहब मर्द निकले हैं। अच्छा, डेफिनेटली उन्होंने थोड़ा बैक फुट पे चले गए हैं। शेख रशीद साहब बैक पे चले गए हैं। शेख रशीद साहब ने यूँ कह लें कि हार मान ली है, ठीक है। लेकिन शेख रशीद साहब जो है, जिस तरह उस्मान डार ने इमरान खान की मुखालफत कर दी इतना करीब होने के, फरूख हबीब ने कर दी इतना करीब होने के, इतना फ़ायदा उठाने के बाद भी, तो शेख रशीद साहब से भी तहरीक इंसाफ वाले यही तवक्को कर रहे थे। ये भी कहा जा रहा था कि शेख रशीद साहब जो हैं वो बुशरा बेगम के ऊपर बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम तराशी करेंगे, वो भी नहीं हुई। गुफ्तगू क्या हुई है वो आपके सामने रखते हैं। अच्छा, इस सब के अंदर मैं एंकर को जो है वो कह लें कि इल्ज़ामवार कसूरवार ठहराऊँगा। एंकर ने पूरी कोशिश की कुरेदने की या तहरीक इंसाफ के बयानियों को ठेस पहुँचाने की। मोनीब फ़ारूक साहब का ये जो इंटरव्यू है उसमें बड़े झोल थे मोनीब फ़ारूक साहब के हवाले से। कुछ जिस तरह एंकर को इंटरव्यू करता है उस तरह वो नहीं कर पाए। जिस तरह वो एक अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते थे वो उन्होंने नहीं दी। उन्होंने जो एक कह लें कि टो है, एक लाइन एस्टेब्लिशमेंट की, उसके ऊपर जो ड्यूटी है वो उन्होंने पूरी निभाई है। सहाफ़ती इक़्तिदार जो है, क्योंकि उन्होंने कोई सख्त क्रॉस क्वेश्चन नहीं किया। जो उनको कहा गया वो 9 मई के वाक़यात को कुरेदना है, 9 मई को लेना है 2022 से जब ये तहरीक एतमाद आई उसके बाद जो 1.5 साल इमरान खान करता रहा, उन्हीं चीज़ों को वो कुरेदते रहे। तो वो मैं ये तो सिंपल चीज़ है। लेकिन शेख रशीद साहब ने क्या गुफ्तगू की वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले तो नाज़िर काम उन्होंने अलल ऐलान आकर के कहा, उन्होंने कहा कि मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि मैं फ़ौज का तर्जमान हूँ, मुझे फ़ौज की जो स्पोर्ट से मैं आया हूँ और फ़ौज की जो स्पोर्ट है उसके साथ ही जो है मेरी सियासत है। उन्होंने इस बात को माना और उन्होंने कहा कि मुझे इसके ऊपर फ़ख्र है। और उन्होंने आज फिर कहा कि जो है वो मैं फ़ौज का बंदा हूँ, मैं गेट नंबर 4 की पैदावार हूँ और मुझे इसके ऊपर फ़ख्र है, ठीक है। ये सीधी सीधी उन्होंने हार मान ली और वो कह लें कि उन्होंने सरेंडर कर दिया है एस्टेब्लिशमेंट के सामने। और उसके बाद सॉरी मैं आपको ये भी बता दूं कि जब प्रोग्राम शुरू हुआ तो उस वक्त क्या हुआ। उन्होंने कहा कि जब इंटरव्यू शुरू हुआ तो उन्होंने कहा जी सुनाएं, मुनीब फ़ारूक साहब ने कहा कि सुनाएं कैसे हैं, कहाँ चले गए थे, आपने बताया भी नहीं। तो शेख रशीद साहब ने कहा कि मैं 40 दिन के चिल्ले के ऊपर चला गया था और फिर खबरें तो लगती रहती हैं और जो अल्लाह ने ज़िंदगी में 40 दिन लगाने का मौका दिया और चिल्ले के दौरान मुझे किसी ने नुकसान नहीं पहुंचाया। वज़ू करवाने वाले ने वज़ू करवाया और उन्होंने कहा कि मेरे साथ सब ने ताउन किया और 40 दिन खुश असलूबी से गुजर गए। अब ये चिल्ला उन्होंने कहाँ लगाया है ये आप खुद समझ सकते हैं। ये चिल्ला उन्होंने उन्हीं लोगों के पास लगाया है जिनके पास रहने के बाद जो है या तो इंसान खामोश हो जाता है या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करता है या पार्टी चेंज करता है, तो उन्हीं के पास शेख रशीद साहब रहे। तो नाज़िर काम उन्होंने कहा कि मेरी तो एक पार्टी की सियासत है और वो मेरी कलम दुआत के ऊपर रहेगी। और उन्होंने
سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ دو چار چیزیں انہوں نے کہی کہ 9 مئی انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی یا تحریک انصاف کی سب سے بڑی غلطی تھی، بلکہ انہوں نے یہ کہا، انہوں نے آن کیا کہ ہماری غلطی تھی، لیکن منیب فروخ صاحب اس کو نکال لیتے تھے کہ آپ یہ اپنے آپ کو انوالو نہ کریں کیونکہ آپ اس وقت نہیں تھے، شیخ رشید صاحب اس وقت باہر تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جنرل عاصم منیر صاحب والا جو ہے وہ جو عاصم منیر صاحب کے ساتھ چھیڑنا عاصم منیر صاحب کی ہماری سب سے بڑی غلطی تھی۔ میں عمران خان صاحب کو کہتا رہتا تھا کہ آپ جو ہے وہ فوج کے ساتھ ہمیں بنا کے رکھنی چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ جب یہ دھرنا لانگ مارچ چل رہا تھا تو 3 لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کر رہے تھے، اور اب ان 3 لوگوں نے پارٹی بنا لی، اور میں نے عمران خان صاحب کو 2 بار کہا کہ میں فوج پنڈی کا بندہ ہوں اور کہیں نہ کہیں ٹرپل بریگیڈ کے ساتھ کسی نہ کسی وائے سے ہوتی ہے، اور آپ مجھے موقع دے تو میں مذاکرات کرتا ہوں۔ تو عمران خان صاحب نے انہیں کہا کہ نہیں، آپ جو ہے وہ مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو یہ نازے کام۔ اس کے بعد انہوں نے، آپ کو پتا ہے کہ شیخ رشید صاحب نے 10 مئی کو ہی اس کی مذمت کر دی تھی، لیکن وہ مذمت سنی نہیں گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں بار بار مذمت کرتا رہا، لیکن جو میرے فوجی دوست ہیں ان کی نظر سے میرا وہ مذمتی بیان جو ہے وہ نہیں گزرا۔ تو ایک تو بات انہوں نے یہ کی کہ جنرل عاصم منیر صاحب کو نہیں چھیڑنا چاہیے تھا۔ دوسرا سب سے بڑی اہم بات انہوں نے جو اہم نقطہ ناظرین کرام بیان کیا، اور یہ کہہ لیں کہ فوج کا نقطہ نظر انہوں نے بیان کیا، جو آرمی کی پالیسی آرمی امپلیمنٹ کرنا چاہتی ہے وہ شیخ رشید صاحب نے بیان کی۔ وہ شیخ رشید صاحب نے یہ کہا کہ جو جو تبدیلی ہوتی ہے نا آرمی چیف کی یا کوئی بھی پوسٹنگ ہوتی ہے فوج کے اندر، اس میں جو ہے وہ جو سیاستدان ہیں ان کو انوالو ہی نہیں ہونا چاہیے۔ وہ فوج جانے، فوج کا کام جانے، ہمیں اس کے اندر جو ہے وہ انوالو ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے سیاستدانوں کو۔ تو یہ کہہ لیں کہ اس وقت میں جو سمجھتا ہوں، میرا جو تجزیہ ہے، انالیسز ہے، وہ یہ ہے کہ فوج یہ چاہتی ہے کہ جناب ہم اپنے تمام، جس طرح فوج اپنے معاملات جو ہے وہ خود لے کر کے چل رہی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ جناب یہ جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے یا باقی جتنی بھی تعیناتی ہیں وہ بھی آرمی چیف صاحب خود ہی اپنی مرضی کے ساتھ کریں۔ تو یہ ایک بڑی کہہ لیں کہ اس کے اوپر منیب فروخ صاحب کو جو ہے وہ میرا خیال ہے جو آئینی ایک ہمارے آئین کے اندر چیزیں ڈیفائن ہیں، تو منیب فروخ صاحب اس کے اوپر خاموش رہے جب شیخ رشید صاحب نے یہ بات کی کہ جناب فوج کی جو تعیناتیاں ہیں یا فوج کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں یہ فوج کو کرنے دینی چاہیے۔ تو یہ انہوں نے ایک اہم نقطہ اٹھایا، اور اس کے بعد یہ چیزیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا، ایک اور انہوں نے بات کی 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، لوگوں کے حوالے سے۔ یہ میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو باقی لوگوں نے مطلب عمران خان صاحب کے خلاف اتنی باتیں کی، شیخ رشید نے وہ باتیں نہیں کی۔ شیخ رشید نے تو وہ جو 2-4 سیدھی باتیں جیسے 9 مئی کا واقعات ہے یا عمران خان صاحب کی جو پالیسی تھی فوج کے خلاف، وہ اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی وہ پیچھے ہٹ گئے اس سے۔ اچھا، شیخ رشید صاحب کی بڑی اچھی بات لگی جو کسی میں ہمت نہیں ہوئی، کسی کے اندر یہ خیال پیدا نہیں ہوا شیخ رشید صاحب کی یہ کام مردوں والا۔ شیخ رشید صاحب نے کہا کہ میں نے وعدہ کیا ہے کہ جو 9 مئی کے واقعات میں لوگ گرفتار ہیں، میں ان کو رہا کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کروں گا، میں ان کے لیے لڑوں گا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے۔ حالانکہ فوج کو آپ کو پتہ ہے کہ ان ساری چیزوں کے اوپر فوج غصے کے اوپر ہے اور ان کے خلاف بڑی سخت کارروائیاں چل رہی ہیں۔ تو یہ شیخ رشید صاحب کا بہت بڑا سٹینڈ ہے کہ انہوں نے کہا کہ وہ مائیں میرے سامنے ہیں جو اپنے بچوں کے لیے روتی ہیں، مجھ سے ان کا رونا نہیں دیکھا جاتا، اور میں بات کروں گا جنرل عاصم منیر صاحب سے کہ جناب ان کو ایک عام معافی جو ہے وہ ملنی چاہیے۔ مجھے ان کی یہ بات بڑی اچھی لگی، اور میرا بھی جو خیال ہے کہ جس طرح باقی ساری چیزیں ہیں جو 9 مئی کے واقعات ہوئے ان کی مذمت میں آلریڈی بھی کر چکا ہوں، اور اس طرح کے واقعات نہیں ہونے چاہیے کسی صورت۔ اور یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی جو چیزیں میرا خیال اب سمجھ آ گئی ہیں لوگوں کو، نیکسٹ اس طرح کی چیزیں ہوں گی بھی نہیں، لیکن جو بے گناہ ہیں، میں تو فی الحال ان کے حوالے سے کہوں گا جو بے گناہ ہیں ان کو جلد از جلد ریلیز کر دیا جائے، ان کو چھوڑ دیا جائے۔ باقی ڈیفینیٹلی جو ملوث لوگ ہیں ان کو فوج یا جو ان کا قصور ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یار معاف کر دینا چاہیے، ہمارے ہی لوگ ہیں، ان سے غلطی ہو گئی ہے تو ان کو معاف ضرور کرنا چاہیے۔ تو یہ ناظرین کرام شیخ رشید صاحب نے اہم گفتگو کی، کوئی انہوں نے بشریٰ بیگم کے خلاف بات نہیں کی، کوئی انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف کوئی سخت سٹیٹمنٹس نہیں دی۔ حالانکہ سائفر کیس والے میں انہوں نے کہا کہ میں وہ میٹنگز میں موجود تھا جو 2 نیشنل قومی سلامتی کمیٹی کے جو اجلاس ہوئے، اور میرے اس کے اوپر دستخط ہیں، انہوں نے اس چیز کو آن کیا۔ تو یہ ناظرین کرام مردوں والا کام کیا۔ میرا خیال شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے پارٹیاں چینج کی، جنہوں نے جو ہے وہ
آ کر کے عمران خان صاحب کے خلاف باتیں کی، سخت سٹینڈ لیا. ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے اور شیخ رشید سے جو ہے وہ سبق سیکھنا چاہیے. حالانکہ کہا جا رہا تھا کہ شیخ رشید استحکام پاکستان پارٹی میں چلے جائیں گے، یا شیخ رشید صاحب جو ہے وہ تحریک انصاف کی بڑی کھل کے مخالفت کریں گے، تحریک انصاف کو جناب بڑا سٹینڈ لیں گے. اس طرح کی کوئی بات جو ہے وہ نہیں ہوئی. وہ اپنی ہی جماعت میں ہیں اور اپنی ایک سیٹ کی سیاست وہ کریں گے ان فیوچر. یہ ناظرین کام مختصر اپڈیٹ سے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.